رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز باجماعت کے حوالے سے ایک مطلق حدیث بھی بیان کی ہے کہ ان الشیطان ذئب الانسانی، شیطان انسانوں کا بھیڑیا ہے، جیسے بکریوں کا بھیڑیا ان بکریوں کو اچکتا ہے جو ریوڑ میں سب سے پیچھے رہ جاتی ہیں یا ریوڑ کے کناروں پہ چلتی ہیں یا ریوڑ سے باہر ہو جاتی ہیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کے سمجھایا ہے کہ شیطان بھی اس بھیڑیے کی طرح ہے اور اسی کو اچکتا ہے جو نماز باجماعت نماز سے پیچھے رہ جاتا ہے، اسی کو اچکتا ہے۔ تو آپ کے اوپر لازم ہے کہ آپ مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ بھی رہیں اور نماز باجماعت کے اندر رہیں، ورنہ شیطان کا آپ کو اچکنا آسان ہو جائے گا۔ کتنی عام فہم اور کتنی سیدھی مثال دے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا کہ شیطان کے لیے اس بندے کو گمراہ کرنا زیادہ آسان ہے جو باجماعت نماز نہیں پڑھتا، اس کو اچکنا اور شیطان کا اس کو ہلاک کر دینا، ہلاکت ہے۔ بھیڑیا جب کسی بکری کا شکار کرتا ہے تو اس کا کوئی چیز باقی رکھتا ہے، تو شیطان بھی انسان کا شکار کرتا ہے اور اس کے ایمان کا بیڑا گرک کر کے جنازہ نکال دیتا ہے، اور سب سے زیادہ اس کا شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جو باجماعت نماز میں حاضر نہیں ہوتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، ان کو میسم بھی کہا جاتا ہے اور میسم بھی کہا جاتا ہے، تلفظ کا اختلاف کوئی علمی اختلاف نہیں ہوتا، ناموں کے مختلف پروناؤنسیشنز ہوتی ہیں۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی بندہ سب سے پہلے فجر کی نمازوں میں بھی جب کوئی بندہ سب سے پہلے فجر کی نماز کے لیے نکلتا ہے تو آسمان سے ایک فرشتہ ایک جھنڈا لے کے نازل ہوتا ہے، اور فجر کی نماز کے لیے گھر سے نکلنے والے کے ہمراہ ہو جاتا ہے۔ فضیلت کے لیے یہی بات کافی ہے کہ آسمان سے ایک فرشتہ نازل ہو رہا ہے۔ وہ دیگر احادیث تو آپ نے سن لی کہ طریقی میں چلنے والوں کے لیے کامل نور کی بشارتیں ہوں، یہاں پہ آسمان سے ایک فرشتہ اتر رہا ہے جو بندہ نماز فجر کے لیے چل پڑا ہے، علم لے کے اس کے ہمراہ ہو گیا، جھنڈا لے کے اس کے ہمراہ ہو گیا۔ یہ اجر و ثواب اور فضیلت کی بہت بڑی بات ہے، اور یہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے اس کے پروٹوکول میں، اس کے اعزاز میں۔ آج ایک وزیر کوئی بندہ بن جائے اور اس کے آگے جھنڈے والے دو موٹر سائیکل یا گاڑی پہ جھنڈا لگ جائے، وہ کس طرح تم تراک سے چلتا پھرتا ہے کہ میرا بڑا پروٹوکول ہے۔ وزیر اعظم کا اور ہوتا ہے، صدر کا اور ہوتا ہے۔ جو پروٹوکول اللہ نے فجر کے نمازی کو دیا ہے، آسمان کا فرشتہ پروٹوکول کے ساتھ جھنڈا لے کے علم بردار اس کے آگے آگے چل رہا ہے اور مسجد تک چھوڑ کے آ رہا ہے۔ اور صرف یہ مسجد تک چھوڑ کے نہیں آ رہا، بلکہ جب یہ بندہ مسجد سے واپس جاتا ہے تو یہ جھنڈا بردار فرشتہ اس کے ہمراہ رہتا ہے، یہاں تک کہ یہ شخص اپنے گھر میں داخل نہیں ہو جاتا۔ بتائیے یہ کیسا پروٹوکول ہے جو صرف فجر کی نماز والوں کو نصیب ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا، صحابی رسول جب بھی اس قسم کی کوئی بات بیان کریں ثواب کے حوالے سے، اجر کے حوالے سے، وہ حدیث حکمن مرفوع ہوتی ہے، موقوف قول صحابی کا ہے، لیکن یہ حدیث حکمن مرفوع ہوگی کہ صحابی نے یقینی طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ آگے بڑھیے، فجر کی نماز کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے، حدیث یہ صحیح ہے، وہ اللہ کے ذمے میں آ جاتا ہے۔ اور اللہ کے ذمے کی ٹرانسلیشن ہم دو تین دن سے بارہا آپ کے دماغ میں بٹھا چکے ہیں کہ اس کی ٹرانسلیشن اور ذمے اور ضمانت کا مطلب یہ ہوتا ہے مفہوماً کہ اگر زندہ رہے گا تو خیر کے ساتھ، مرے گا تو خیر کے ساتھ۔ زندہ رہے گا صحت عافیت امن امان رزق حلال فراہی کے ساتھ، فوت ہوگا تو جنت الفردوس میں داخل ہو جائے گا۔ تو فجر کی نماز پڑھنے والا اللہ کے ذمے میں ہے، یہ باقی بھی آپ نے حدیث اس کے متعلق سنی تھی، لیکن یہاں پہ ایک بات اضافی بیان ہو رہی ہے، اس لیے حدیث کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ جو شخص اللہ کے ذمے کو توڑ دے گا، یہاں پہ اس حدیث میں ایک وعید بھی ہے فجر کی نماز کے حوالے سے، فجر کا باجماعت نمازی اللہ کے ذمے میں ہے، اور جو شخص بھی اللہ کا یہ ذمہ توڑ دے گا، اللہ اوندھے منہ کے بال اسے جہنم میں داخل کر دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اور ہماری بہنوں کے لیے کتنی بڑی خوشی کی خبر ہے، خوشی کی بات ہے
کہ کل اشراق کی جو فضائل ہیں مسجد میں بیٹھنے والے بندے کے لیے وہ ان کو اپنے گھر میں مصلے پہ بیٹھ کے مل جانے ہیں. اسی طرح فجر کو اپنے گھر کے اندر مصلے کے اندر وقت کے اوپر ادا کرنے والی عورتوں کو اللہ کی ذمہ داری مل جانی ہے, اور وہ عورتیں بھی اس وعید میں شامل ہیں جو نمازوں کو قضا کر کے عادت بنا لی, بغیر عذر شرعی کے عادت بنا لی ہے نمازوں کو قضا کر کر کے پڑھنا. فجر کی نماز رسول اللہ سے پوچھ لیا گیا سب سے بہترین عمل کون سا ہے, تو رسول اللہ نے جو سب سے پہلا عمل بتایا تھا وہ یہ تھا الصلاۃ علی وقتہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تین عمل بتائے تھے. ایک کہا تھا والدین کی فرما برداری, اور ایک کہا تھا جہاد فی سبیل اللہ, لیکن ان تینوں میں سے ابتدا کس سے کی تھی؟ الصلاۃ علی وقتہا. مومنوں کے اوپر نماز وقت مقررہ ہی کے اوپر فرض ہے. وقت مقررہ کی اکیلی جو تفصیل ہے وہی ایک پورے کئی لیکچر دیے جا سکتے ہیں, لیکن آپ کو یہ سمجھانا مقصود ہے جس طرح باجماعت نماز فرض ہے اسی طرح نماز اپنے اوقات میں فرض ہے, اور اللہ کے ذمے سے وہ بندہ باہر نکل جاتا ہے اوندے منہ ہو کے اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا جو نماز فجر کی اس ذمہ داری کو توڑ دے گا. یہ بندہ توڑتا ہے, اللہ نہیں توڑتا. بندے نے اللہ نے تو کہہ دیا وہ نماز فجر پڑھنے والا میری ذمہ داری میں ہے, توڑنا کس نے؟ آپ بندے نے توڑنی ہے. اگر یہ ذمہ داری بندہ توڑ دے گا تو اللہ بھی جب ذمہ داری توڑ دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے اوپر عقوبت کا بھی نزول فرماتے ہیں اور اس کو اوندے منہ جہنم میں ڈال دیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ رکھے.